अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। इंसानी हकूक के सफ़र में आज हम बात करेंगे अवामी जमहूरिया वियतनाम के बारे में। जो डिक्लेरेशन वियतनाम में हुआ होचिमन की क़यादत में, उसकी डेट है 2 सितंबर 1945, 2 सितंबर 1945 को ये डिक्लेरेशन हुआ, जो इंसानी हकूक का डिक्लेरेशन था। ये 1945 से पहले एक नज़र देखें अगर कि वियतनाम के हालात क्या थे, तो वो तकरीबन वही मिलते हैं जो हमारे यहाँ है। वर्स्ट इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन थी, मुआशी तौर पर इस्तेहसाल था वियतनाम के लोगों का, और ये इस्तेहसाल जो है वो जापान और उस जापान का मुसल्लत करदा 1% जो करप्ट टोला था वो कर रहा था। जिस तरह हमारे यहाँ 1% करप्ट टोला जो सियासी टोला है वो इस्तेहसाल कर रहा है, इसी तरह वियतनाम के अंदर जो जापान और जापान का मुसल्लत करदा 1% करप्ट टोला जो था वो सारी इस्तेहसाल कर रहा था। किसानों का इस्तेहसाल हो रहा था, ताजर का इस्तेहसाल हो रहा था, तुलबा का इस्तेहसाल हो रहा था, नौजवानों का इस्तेहसाल हो रहा था, इसातिज़ा का इस्तेहसाल हो रहा था, मजदूरों का इस्तेहसाल हो रहा था। इस्तेहसाल इतना बढ़ गया था कि लोग मरने को जा रहे थे, खुदकुशियां हो रही थी। और इस इस्तेहसाल के खिलाफ फिर जो दानिश्वर हल्का था, जैसे सहाफ़ी हजरात हैं, जैसे वकला हजरात हैं, जैसे इसातिज़ा हैं, उन्होंने सोचा कि ये जो इस्तेहसाल है इसके खिलाफ हम जब सब इकट्ठे होके बाहर नहीं निकलेंगे तो इस्तेहसाल ख़त्म नहीं होगा। चुनाचे फिर वो तमाम जो तबकात थे जो इस्तेहसाल का शिकार थे वो होचिमन की क़यादत में बाहर निकले, और वो जो जापान का मुसल्लत करदा 1% करप्ट सियासी टोला था उससे निजात हासिल की, और डिक्लेरेशन ऑफ द इंडिपेंडेंस ऑफ द डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ वियतनाम जो था वो सामने आया। और ये जो डिक्लेरेशन है इसकी जो पहली लाइन है डिक्लेरेशन की, वो अगर आप पढ़ें, ऑल मेन आर क्रिएटेड इक्वल, वही बात जो मैंने इससे कबल कर चुका हूं, तमाम इंसान बराबर हैं। जो रसूल करीम नबी आखिर ज़मा सरकार दो आलम, मैं कुर्बान जाऊं आका अलैहिस्सलाम पे ऊपर, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1500 बरस कबल खुतबा हिज्जतुल विदा के मौका पर फरमा दिया कि तमाम इंसान बराबर हैं, और किसी अजमी को अरबी पे और अरबी को अजमी पे कोई फजीलत नहीं है। वही बात ये डिक्लेरेशन में देखिए, पहला आर्टिकल ही डिक्लेरेशन का जो होचिमन ने सहाफियों के साथ, दानिशों के साथ मिलकर बनाया, और उसने ये कहा कि तमाम इंसान बराबर है। और यही आपको, जैसे मैं पहले बता चुका हूं मुख्तलिफ इंसानी हकूक की जद्दोजहद को डिस्कस करते हुए, कि वही बात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई खुतबा हिज्जतुल वदा के ऊपर, यही बात जो ऑल मैन आर इक्वल है, ये हमें अमेरिकन जो डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस है उसमें भी मिलती है। फिर यही बात हमें जो फ्रेंच डिक्लेरेशन ऑफ द राइट्स ऑफ मैन एंड सिटीजन है, ये उसमें भी मिलती है। गोया पूरी दुनिया के अंदर इंसानी हकूक की जो मैंने जद्दोजहद आपके सामने रखी, ख्वाह वो पूरी सदियों के ऊपर जो महज जद्दोजहद है, उन तमाम जद्दोजहद को अगर देखा जाए तो हर जगह आपको यही चीज मिलती है। तो गोया रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फैज है और उनकी जो कही हुई बातें हैं वो दुनिया के हर डिक्लेरेशन में मिलती है, ख्वाह वो रशियन डिक्लेरेशन हो जो 1917 में हुआ, ख्वाह वो फ्रेंच डिक्लेरेशन हो, ख्वाह वो चाइनीज डिक्लेरेशन हो जो मो ज़ेतुंग की क़यादत में हुआ।
تو ہر جگہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی بات جو ہے وہ آپ کو ملے گی کہ تمام انسان برابر ہیں. تو یہ وہ ڈکلیریشن ہوا. اور اس کے بعد پھر باقی جو انہوں نے کہا کہ تمام انسان جب برابر ہیں تو جو اساتذہ کے جو حقوق ہیں وہ اساتذہ کو ملنے چاہیے, جو طلباء کے حقوق ہے ان کا رائٹ ٹو ایجوکیشن ہے وہ ان کو ملے گا. پھر انہوں نے آگے چل کر ٹریڈرز کی بات کی, پھر انہوں نے آگے چل کر جو تھی وہ کسانوں کی بات کی کہ کسانوں کے جو ڈیو رائٹس ہیں وہ ان کو ملیں گے. کسان جو ہے وہ فصل اگائیں, وہ جو اپنی پیداوار جو ہے وہ بڑھائیں اور ان کو وہ پورے حقوق ملیں گے. تو وہ تمام جو حقوق ضبط کیے ہوئے تھے جاپان نے اور جاپان کی طرف سے مسلط کردہ 1% ٹولے نے, وہ تمام حقوق جو تھے وہ عوام نے مل کر وہ حقوق حاصل کر لیے. اور اس طرح جو ویتنام تھا وہ ایک حقیقی معنوں میں وہ عوام 99% عوام کا ویتنام بن گیا. اب اس ڈکلیریشن سے جو ویتنام کا جو ڈکلیریشن ہے اس سے کیا سبق ملتا ہے؟ اس سے یہی سبق ملتا ہے کہ جس طرح ویتنام میں تمام صحافی, تمام اساتذہ, تمام جو طلباء, تمام جو اساتذہ, ہر طبقے کے جو لوگ تھے, مزدور تھے, کسان تھے, وہ تمام مل کر انہوں نے وہ 1% کرپٹ سیاسی ٹولے سے چھٹکارا حاصل کیا. اسی طرح ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہم 1% کرپٹ سیاسی ٹولہ جو کہ چند 100 کے قریب ہے, ان کے خلاف جب تک پاکستان کے عوام باہر نہیں نکلیں گے, احتجاج نہیں کریں گے, تب تک اس کرپٹ سیاسی ٹولے سے ہمیں نجات نہیں مل سکتی. یہ 1% کرپٹ سیاسی ٹولہ یہ اسی طرح استحصال کرتا رہے گا, خواتین کا استحصال ہوتا رہے گا, نوجوانوں کا استحصال ہوتا رہے گا, طلباء کا استحصال ہوتا رہے گا, مزدوروں کا استحصال ہوتا رہے گا. الغرض یہ سارے کا سارا جو استحصال پر قائم معاشرہ ہے یہ اسی طرح استحصال جاری رہے گا. اس استحصال سے نجات کے لیے صرف ایک ہی حل ہے, اور وہ حل یہ ہے کہ 1% کرپٹ سیاسی ٹولے کے خلاف پوری قوم جو ہے وہ کروڑوں عوام جو ہے وہ باہر آ جائے کہ ہم نے یہ 1% کرپٹ سیاسی ٹولے کو نہیں پال سکتے. ہم جو ٹیکس ہے وہ 1% کرپٹ سیاسی ٹولے کی عیاشی کے لیے نہیں دے سکتے. ہم جو بجلی کے بلوں کے اوپر ٹیکس ہے وہ 1% کرپٹ سیاسی ٹولے کی عیاشی کے لیے نہیں دے سکتے. ہم جو پیٹرول کے اوپر ٹیکس ہے وہ 1% کرپٹ سیاسی ٹولے کی عیاشی کے لیے نہیں دے سکتے. ہم جو گیس کے اوپر ٹیکس ہے وہ 1% کرپٹ سیاسی ٹولے کی عیاشی کے لیے نہیں دے سکتے. ہم جو پانی کے اوپر ٹیکس ہے وہ 1% کرپٹ سیاسی ٹولے کی عیاشی کے لیے نہیں دے سکتے. یہ 1% کرپٹ سیاسی ٹولے کی عیاشی کے لیے اب ہم ان کو عیاشی نہیں کروا سکتے, کیونکہ یہ عیاشی کرتے ہیں اور ہمارا استحصال کرتے ہیں. پاکستان کے عوام آج فیصلہ کر لے, 99% عوام یہ فیصلہ کر لے, احتجاج کرے اس 1% کرپٹ سیاسی ٹولے کے خلاف, تو تمام جو حقوق ہیں جو 1% کرپٹ سیاسی ٹولے نے دبا کے رکھے ہیں وہ پاکستانی عوام کو مل جائیں گے. پھر جو ہے وہ بجلی فری ہو جائے گی, پھر گیس جو ہے وہ فری ہو جائے گی, جو بنیادی سہولیات ہیں ساری کی ساری, تعلیم فری ہو جائے گی جس طرح ملکوں میں ہوتا ہے. پھر جو بے روزگاری ہے وہ ختم ہو جائے گی, جو بھوک ننگ افلاس ہے وہ ختم ہو جائے گا, جب جو روٹی کا مسئلہ ختم ہو جائے گا, گھر کا مسئلہ ختم ہو جائے گا. کیونکہ اللہ پاک نے تو ملک کے اندر تو بہت سارے وسائل دے رکھے ہیں. مسئلہ تو صرف یہ ہے کہ یہ جو 1% کرپٹ سیاسی ٹولہ ہے جس نے یہ ظلم کے ذریعے دبا کے رکھے ہیں, اس 1% کرپٹ سیاسی ٹولے سے نجات حاصل کرنی ہے تو سارے حقوق جو ہے وہ ہمیں مل جائیں گے, اور ہم جو ہے وہ تمام 99% عوام جو ہے وہ اپنے استحصال سے نجات حاصل کر لیں گے. یہ سبق ملتا ہے انسانی حقوق کے
جدوجہد سے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے حقوق کے لیے جدوجہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اپنے حقوق کے لیے آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے حقوق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انسان کو وہی کچھ ملتا ہے جس کی وہ توگدو کرتا ہے. قرآن مجید خود ارشاد باری تعالیٰ ہے, ان اللہ یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, کہ انسان کو وہی ملتا ہے جس کی وہ جدوجہد کرتا ہے, اور جب تک قوم اپنی حالت بدلنے کی جدوجہد نہیں کرتی تو اس قوم کی حالت نہیں بدلی جاتی. اللہ پاک ہمیں اپنی حالت بدلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس 1% کرپٹ سیاسی ٹولے سے جان چھڑانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے. پاکستان زندہ باد.